पूरी बात तो सुनिए। गंडेरिया में लोहा पुल के पास एक पुरानी इमारत है। इसके मालिक का नाम डॉक्टर सुभाष है। सुबह वो इसी मकान में था, लेकिन इस वक्त वो वहाँ नहीं है। तुम्हें कैसे पता चला कि वो अंदर नहीं है? इस इलाके का दादा पांचू मियाँ मेरा दोस्त है। वो कुनाई सनियाल को पहचानता है, इसके लिए कई बार काम भी कर चुका है। आज भी दोनों के दरमियान मुआहदा हुआ है। किस किस्म का मुआहदा? मैंने पूछा। परसों से ख्वाजा अजमेरी बाबा का उर्स शुरू होने वाला है। उर्स के मौके पर किसी जगह वाज की महफिल मुनक्कद होगी। किसी किस्म की बदनज़मी न हो, इसलिए 50 रुपए रोज़ पर इसे हासिल किया गया है। इतनी बड़ी रकम! इसके साथ कितने लोग होंगे? मैंने पूछा। 10 आदमी। ओ गंगा के उस पार। ठीक है, मैं भी शिरकत करूंगा। अगर हमारी मदद की ज़रूरत हो तो बता देना, आदमी साथ कर दूंगा। हक्का ने कहा। अगर ज़रूरत पड़ी तो ले लूँगा। फिर मैंने खबर लाने वाले से कहा, तुम कुछ और भी कहना चाहते हो? इसने जवाब दिया, मेरे दोस्त पांचू ने बताया है कि सुनियाल सुबह आया था तो इसकी गोद में एक बच्चा था जिसे वो डॉक्टर की बीवी के पास छोड़कर टंगाइल गया है। शाम तक वापस आएगा। मैंने कहा, फ़ौरन मेरे साथ चलो, इस बच्चे को हासिल करना ज़रूरी है। चलिए, कहते हुए वो मुड़ गया। हम दोनों रेलवे लाइन से होते हुए बुलपड़िया क्रॉसिंग पहुँचे। उस्ताद रक्षा ले लो, इसने मुझसे कहा। मैंने एक साइकिल रक्षे वाले को आवाज़ दी और अपना रक्षा खींचता हुआ वो नज़दीक आ गया। हम दोनों इस पर बैठकर सथुरापुर की तरफ चल पड़े। नवाबपुर के रश भरे इलाके को पार करता हुआ रक्षा विक्टोरिया पार्क पहुंचा और फिर कायद-ए-आज़म कॉलेज की तरफ मुड़ गया। लक्की बाजार होते हुए हम दोनों गंडेरिया के लोहा पुल पर पहुंच गए। सथुरापुर की गुंजान आबादी की इस इमारत में दाखिल होने में हमें दुश्वारी नहीं हुई। अंदर सिर्फ डॉक्टर सुभाष और इसकी बीवी थी। मैंने सुभाष की गर्दन दबोच कर पूछा, बता कुनाई कहाँ है? वो मिनमिनाई हुई आवाज़ में बोला, मुझे नहीं पता। जाते वक्त इसने बताया कि टंगाइल जा रहा है, लेकिन मुझे यकीन है कि वो टंगाइल नहीं गया है, कहीं और गया है, क्योंकि अपने प्रोग्राम की सही खबर वो किसी को नहीं देता। मैंने कड़क कर पूछा, बच्चा कहाँ है? इसकी बीवी ने कहा, वो अंदर है। इसे लेने आए हो तो ले जाओ, मगर भगवान के लिए मेरे शौहर को कुछ न कहो। अच्छी बात है, जाओ बच्चे को ले आओ। वो फौरन बच्चे को ले आई। मैंने बच्चे को गोद में लेते हुए कहा, जब वो आए तो मुझे खबर कर देना। मेरी दुकान कैप्टन बाजार में है, किसी से भी मेरे बारे में पूछ लेना, पता चल जाएगा। बच्चे को लेकर मैं अपने घर पहुंचा। दरवाज़ा बंद था। मैंने दस्तक दी। पहली ही दस्तक पर दरवाज़ा खुल गया। दरवाज़ा खोला था अबुल बशर ने। इसने मेरी गोद में अपने बच्चे को देखकर पूछा, फरीदा नहीं आई? बताता हूँ, कहते हुए अंदर दाखिल हुआ और अपने कमरे में ले जाकर बच्चे को लिटा दिया। शायद इसे कोई नशावर दवा दी गई थी, इस पर गशी सी तारी थी। मैंने बच्चे को प्यार करते हुए अबुल बशर से कहा, बशर तुम एक बात मानोगे? क्या? फरीदा के बारे में कोई सवाल ना करो। क्यों? जवाब में मैंने इसे पूरी कहानी सुना दी। वो सर पकड़ कर बैठ गया। कुछ देर बाद बोला, अब इसे कहाँ तलाश किया जाए? ये काम मेरा है, तुम सिर्फ इतना करो कि जब अब्बा आए तो इन्हें किसी बहाने वापस भेज देना। जो हुक्म, इसने टूटे हुए लहजे में कहा। मैंने इसके सामने ज़्यादा ठहरना मुनासिब न समझा। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैं इसका मुजरिम हूँ। मेरी वजह से फरीदा का घर उजड़ गया था, इसलिए मैं बाहर निकल आया और जेरिया टोली की गलियों को पार करता हुआ निशाद सिनेमा के पास निकल कर चाय की एक दुकान में जाकर बैठ गया। निशाद सिनेमा के सामने वाले होटल अपनी नौइयत की वजह से काफ़ी मशहूर थे। फरमाइशी प्रोग्राम का नाम दिया गया था। तीनों होटल वालों ने चेंजर लगा रखे थे, जिन पर नई फिल्मों के रिकॉर्ड बजते रहते थे। अपनी पसंद का गाना सुनने वालों को एक पुर्जे पर फिल्म का नाम और गाने के बोल लिखकर देने पड़ते थे। काउंटर में वो रिकॉर्ड लगा दिया जाता था। मैंने भी एक पुर्जे पर फिल्म इस्लाम लिखकर पहला बंद लिख दिया। इसी रिकॉर्ड को कई बार सुनने के बाद वहाँ से उठा और अमीनिया होटल में जाकर बैठ गया। वहाँ की बिरयानी काफ़ी मशहूर थी, इसी का ऑर्डर दिया। खाना खाकर बाहर निकल रहा था कि मेरी नज़र देव हैकल घड़ी पर पड़ी। रात के 9 बज रहे थे। इतनी रात तक बाहर रहना मुनासिब नहीं था। ये मैं घर की तरफ चल पड़ा। अगली सुबह उठकर मैं फिर आवारागर्दी करने निकल पड़ा और रात गए लौटा। लेकिन दूसरी रात इधर उधर चकराने के बजाय सीधा हक्का गुंडे के अड्डे पर पहुंचा। इससे कहा कि मुझे शाम को 12 आदमी चाहिए। इसने मतलूबा तादाद में गुंडे फराहम कर देने का वादा कर लिया। इस अड्डे से निकल कर मैं बैतुल मुकर्रम मस्जिद पहुंचा। मस्जिद की तामीर हो रही थी। बाजार नहीं बने थे, दुकानें खुल गई थी। इनमें से एक मेरे वाकफकार की थी। वो पेशावर का रहने वाला था, इसलिए रंगून में कारोबार शुरू किया था। लेकिन दूसरी जंग अजीम की तबाहकारी के बाद वो ढाका में शिफ्ट हो गया था। वो आतिशी असले का डीलर था। इसकी दुकान पर पहुंचकर मैंने फरमाइश की कि मेरे लिए एक पिस्तौल का इंतज़ाम कर दो। लाइसेंस ले लो, मैं फ़ौरन इंतज़ाम कर दूंगा। मुझे पिस्तौल की ज़रूरत आज है, लाइसेंस लेने में वक्त लगेगा। अगर ज़्यादा ज़रूरत है तो मेरा पिस्तौल ले जाओ, लेकिन गुस्से में इस्तेमाल न करना, सिर्फ अपनी हिफाजत के लिए इस्तेमाल करना। मुझ पर यकीन है तो दे दो, वरना कोई बात नहीं। दिल छोटा मत कर ले, मेरा पिस्तौल ले जा। पिस्तौल लेकर मैं गुलिस्तान से होता हुआ वापस कैप्टन बाजार पहुंचा।
ابو البشر نے دکان کے اندر پالنا لگا لیا تھا، جھولے میں اس کا بیٹا جھول رہا تھا۔ میں نے بچے کو پیار کرنے کے بعد کہا بشر اسے اپنی ماں کے پاس چھوڑا، پتہ نہیں فریدہ کب ملے گی، اتنے دنوں تک بچے کو کیسے رکھو گے؟ اگر ماں نے پوچھا کہ فریدہ کہاں ہے تو کہہ دینا اس کی طبیعت خراب ہے، ڈاکٹر نے بچے کو ماں سے دور رکھنے کی صلاح دی ہے۔ جو حکم۔ دکان میں کچھ دیر بیٹھنے کے بعد میں گھر آیا اور لمبی تان کر سو گیا۔ آنکھ کھلی تو دیکھا کہ سورج غروب ہونے والا ہے۔ میں نے بستر چھوڑ دیا اور چہرے پر پانی کے چھینٹے مار کر باہر نکل آیا۔ حقہ نے وعدے کے مطابق اپنے آدمیوں کو جمع کر رکھا تھا، انہیں ساتھ لے کر میں صدر گھاٹ پہنچا۔ کشتی والے مختلف گھاٹوں کے نام لے کر آوازیں لگا رہے تھے۔ میں نے ایک بڑی کشتی والے سے پوچھا جنجیر بازار چلو گے؟ جی مالک، اس نے جواب دیا۔ ہم سب اس کشتی میں سوار ہو گئے۔ بوڑھی گنگا کے پانی پر تیرتی ہوئی کشتی بادام تلی گھاٹ سے جنجیرہ کی طرف بڑھنے لگی۔ دوسرے کنارے پر اتر کر ہم سب بازار میں پہنچے۔ بازار کے آخری حصے میں بڑی سی کنات لگی تھی، دریاں بچھی ہوئی تھیں جن پر سینکڑوں کی تعداد میں لوگ بیٹھے تھے۔ ڈائس پر مائک کے سامنے ایک شخص کھڑا دھواں دھار تقریر کر رہا تھا اور لوگ واہ واہ کر رہے تھے۔ نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت بھی گونج رہے تھے۔ میں بھی ہمتن گوش ہو کر تقریر سننے لگا۔ خواجہ معین الدین چشتی کا عرس مشرقی پاکستان میں بڑے جوش و خروش سے منایا جاتا ہے۔ ان کے نام کا لنگر رجب کا مہینہ آتے ہی تقسیم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جگہ جگہ قوالی اور محفلیں بھی منعقد ہوتی ہیں۔ یہ محفل بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی اور اس پاکیزہ محفل میں جو شخص دوسرے مسلمان فرنٹ کے خلاف زہر اگل رہا تھا، اس فرقے سے تعلق رکھنے والے افراد کو کافر قرار دیتے ہوئے حاضرین کو خون ریزی کی ترغیب دے رہا تھا۔ میں زیادہ دیر تک خاموش نہ رہ سکا اور کھڑے ہو کر بولا، کیا آپ میرے ایک سوال کا جواب دیں گے؟ اس نے گھبرا کر تقریر روک دی اور بولا، یہ کون کافر ہے؟ یہ دینی جلسہ ہے، اس لیے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، پوچھو۔ آپ مسلمانوں کو مسلمانوں کے خلاف کیوں بھڑکا رہے ہیں؟ ایک بھائی کو بھائی کا خون بہانے کی ترغیب کیوں دیتے ہیں؟ لگتا ہے تم کافر ہو کافر۔ وہ انتہائی غصے میں بولا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، واہ میرے بھائی، رسول خدا کا فرمان تو یہ تھا کہ جب تک ثابت نہ ہو جائے کسی کافر کو کافر نہ کہو، اور تم مجھے کافر کہہ رہے ہو۔ اس نے جھلا کر کہا، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تم بھٹکے ہوئے ہو، رسول خدا کی بات بھول گئے ہو، ان کی آل کو بھول گئے ہو، اولیاء کرام کو بھول گئے ہو۔ ایسے بھٹکے ہوئے شخص کو فوراً قتل کر دینا چاہیے۔ میں نے اپنے پرانے انداز میں کہا، واہ جناب، قرآن مجید میں ارشاد ہوا ہے، لا اکراہ فی الدین، یعنی دین میں جبر نہیں، اور تم تلوار کی باتیں کرنے لگے۔ سچ سچ بتاؤ تم مسلمان بھی ہو یا نہیں؟ اس نے مائک پر چیخ کر کہا، ایمان والو تم انصاف کرو، یہ پٹھان کا بچہ تمہارے عالم دین کے ایمان پر شک کر رہا ہے، بولو کیا ایسے کافر کو زندہ رہنا چاہیے؟ نہیں مارو اسے، زندہ بچ کر نہ جائے۔ لوگوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے، وہ بھی پھر اٹھے تھے۔ مجھے اپنی جان بچانا مشکل ہو گیا تھا، پھر بھی میں نے ہمت نہ ہاری اور اپنی جگہ ڈٹا رہا۔ میں اگر چاہتا تو 10-12 کی ہڈیاں توڑ سکتا تھا، لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں تھا۔ وہ بیچارے تو معصوم تھے کہ عوام معصوم فطرت ہوتے ہیں، ان کے جذبات کو اس بدبخت نے بھڑکایا تھا، سزاوار وہی تھا۔ اس لیے میں نے پوری قوت سے چلا کر کہا، آپ لوگ رک جائیں، پہلے میری بات سنیں، اگر میں غلط کہوں تو جو سزا بنتی ہے وہ مجھے دی جائے۔ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دی، کیا یہ ملک کسی ایک فرقے کی ملکیت ہے؟ کیا اسے حاصل کرنے کے لیے کسی ایک مسلک والوں نے قربانیاں دی تھی؟ یہ تو ہم سب کی مشترکہ ملکیت ہے۔ ہندوؤں نے قتل و غارت گری کرتے وقت فرقوں کے درمیان کسی قسم کی تفریق کی تھی؟ کیا ننھے بچوں کو تلواروں پر اچھالتے وقت، معصوم دوشیزاؤں کی عصمت سے کھیلتے وقت، ضعیف اور بیمار مسلمانوں کا گلا کاٹتے وقت ان ظالموں نے کسی ایک فرقے یا مسلک کو چھوٹ دی تھی؟ کیا انہوں نے ہر کلمہ گو کے گلے پر خنجر نہیں چلایا تھا؟ یاد رکھیے، خدا رحمت نازل کرتا ہے تو قہر بھی نازل کرتا ہے، من و سلوہ آسمان سے بھیجتا ہے تو اسی قوم کو لعنت کا مستحق بھی بنا سکتا ہے۔ کہیں ہم یہودیوں کی طرح لعنت کے مستحق نہ بن جائیں۔ آئیے مل کر عہد کریں کہ خدا بند کریم کے بخشے ہوئے اس تحفے یعنی پاکستان کی حفاظت کریں گے اور ہمیں آپس میں لڑا کر ملک کی جڑیں کھوکھلی کرنے والوں کا ستیہ ناش کر دیں گے۔ میری تقریر ختم ہوتے ہی حقہ کے غنڈوں نے نعرہ لگایا، پاکستان کے دشمن مرد آباد۔ معصوم عوام کو تو بس شے چاہیے، وہ بھی یہی نعرہ لگانے لگے۔ میں نے وائس پر پہنچ کر ایک ہاتھ سے مائک تھاما اور دوسرے ہاتھ سے زہر اگلنے والے کی گردن پکڑ کر چیختے ہوئے بولا، نعرہ بعد میں لگائیں، پہلے زندہ حقیقت کو دیکھ لیں۔ یہ اپنے آپ کو کٹر مسلمان کہہ رہا ہے، لیکن میرا دعویٰ ہے کہ یہ ہندو ہے جو ہماری صفوں میں انتشار پیدا کرنے کے لیے آیا ہے۔ یقین نہ ہو تو آپ سب خود دیکھ لیں۔ میرا اتنا کہنا تھا کہ وہ جھٹکا مار کر الگ ہو گیا۔ میں بھی انسان ہوں، غلطیاں مجھ سے بھی سرزد ہوتی ہیں۔ میری تمام توجہ سامعین کی جانب تھی جس کا اس نے فائدہ اٹھایا تھا، اور اب وہ دور کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اس نے وہیں سے چلا کر کہا، نادانو، یہ تم سب کو بے وقوف بنا رہا ہے۔ دراصل میں نے اس کی سازش پر وار کیا ہے، اس لیے مجھے ہندو کہہ رہا ہے۔ میں تم سب سے پوچھتا ہوں، کہاں گئی تمہاری غیرت؟ کیوں تم لوگ خاموش ہو؟ اسے پیس کر رکھ دو، یہ ہمارے جلسے کو سبوتاژ کرنے آیا ہے۔
ख्वाजा बाबा के नाम पर मैं सबसे इल्तिजा करता हूँ कि इसे ख़त्म कर दो, जन्नत तुम्हारी मलकियत बन जाएगी। कहीं फिर सामीन बिफर न उठे, इसी ख्याल से मैंने कहा, दोस्तों मैंने नहीं कहा था, आप सब खुद देख लें, ये हिंदू है। मेरा इशारा पाते ही हक्का के गुंडों ने इसे जकड़ लिया और फिर देखते ही देखते इसके लिबास को धज्जियों में बदल दिया। फिर क्या था, मजमा बेकाबू हो गया। मजमे को उकसा देना आसान है, लेकिन इसे काबू में लाना दुश्वार है। जिनेजर बाजार से किरानीगंज थाना दूर नहीं था। इस हादसे की खबर पलक झपकते ही पहुंच जाती और वहां भूचाल आ जाता। वो सब मुझे गिरफ्तार करने दौड़ पड़ते। इसलिए मैंने हक्का के आदमियों को वापसी का इशारा किया और गंगा घाट की तरफ चल पड़ा। रास्ते में हक्का के गुंडों में से एक ने पूछा, खान साहब आप इतनी जल्दी क्यों भाग लिए? इसलिए कि तुम्हारे ससुराली रिश्तेदार मुझे इश्ताल फैलाने के जुर्म में गिरफ्तार कर लेते। किरानीगंज थाना ज्यादा दूर तो है नहीं, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। बहुत चालाक हैं आप, वक़्त की नज़ाकत को फौरन भांप लेते हैं, इसने जवाब दिया। बातें कम करो और भागने की सोचो। मैंने मशवरा दिया और रफ्तार तेज़ कर दी। कुछ ही देर में हम सब घाट पर पहुंच गए। इत्तफाक से सारी कश्तियां दूसरे किनारे पर थीं। सिर्फ कश्ती खड़ी थी जिस पर मुसाफिरों का हुजूम था। सिर्फ 2 आदमी मल्लाह ने सबको रोकते हुए कहा, खान साहब आप और पिच्ची चले जाएं, हम लोग दूसरी नाव से आ जाएंगे, इनमें से एक ने कहा। मैंने कश्ती पर कदम रख दिया। मेरे साथ एक मुखनी सा नौजवान पिच्ची भी सवार हो गया। मल्लाह ने लकी से साहिल को पीछे धकेला। कश्ती तैरती हुई गहरे पानी में पहुंच गई। मल्लाह ने चिल्लाते हुए भुटियाली गाना छेड़ दिया। चांद की रोशनी में गंगा का हुस्न निखराया था। अजीब महसूर गुन माहौल बन गया था। मल्लाह की पुरसोज आवाज़ ने इस माहौल को हुस्न अता कर दिया था। वो दर्द भरी आवाज़ में गीत गा रहा था। मुझे भी ये गाना बहुत पसंद है। मैं भी कभी कभी अपनी भोंटी आवाज़ में गुनगुना लेता था। हालांकि मैं ना तो मल्लाह था, लेकिन कहते हैं ना, मौसीकी की कोई ज़ुबान नहीं होती, वो सीधी दिल में उतरती है। वो गाना भी मेरे दिल में बस गया था, बल्कि आज भी बसा हुआ है। बंगाल को अलविदा कहे 20 साल हो गए हैं, लेकिन आज भी इस बुढ़ापे में इस गाने को गुनगुनाता हूँ, क्योंकि हिंदुस्तानी मौसीकार बपी लहरी ने फिल्म शराबी में इस गाने की मौसीकी चुरा कर दे दी। लेकिन इसमें इस बेचारे मौसीकार का कसूर नहीं है। कसूर तो इस पूरी कौम का है, जिसकी निगाहों में मुसलमान कांटे की तरह खटकते हैं और वो हर इस चीज़ पर कब्जा जमा लेती है जो मुसलमानों से मंसूब हो। अपनी सी खसलत से मजबूर होकर वो मशरक़ी बंगाल में मुदाखलत कर रही थी और मैं इसकी साजिशों को ठोकरों में उड़ा रहा था। मैं ख्यालों में डूबा हुआ था कि कश्ती रुक गई। दूसरे मुसाफिरों के साथ मैं भी उतरा और बादाम तुली की जानिब बढ़ने लगा। मेरे साथ पिच्ची भी था। हम दोनों बातें करते हुए बढ़ रहे थे कि किसी जिन की तरह सनियाल यकायक सामने आ गया। वो मेरा रास्ता रोक कर खड़ा हो गया था। इसने मेरी ठोड़ी को 2 उंगलियों से उठाते हुए कहा, क्यों बे खान, तुमने अपने आप को क्या समझा है? क्यों मेरा रास्ता खोटा कर रहा है? मैंने इसके हाथ को झटकते हुए कहा, मैं तुम्हारी मौत हूँ और मौत का एक ही काम है, रास्ता खोटा करना, समझे? तेरी बीवी मेरे कब्जे में है, इसकी दुर्गत बन रही है, फिर भी तुझे अकल नहीं आ रही। फरीदा वतन की बहादुर बेटी है, वो अपनी कुर्बानी देकर वतन की आबरू बचा रही है। चमन को लहू से सेंचा जाता है और लहू देते हैं मुहिबान वतन। इसने भी लहू दिया है, जिसके एक एक कतरे की कीमत मैं तुमसे वसूल करूंगा। चाय पीती और चाय पीती का शोरबा। मक्खी हाथी से टकराएगी, वाह बहुत खूब। 100 बार ले चुका है तो इम्तिहान हमारा। हमसे टकरा कर तुम्हारी पूरी कौम पाश पाश हो जाएगी। दुनिया मुहिब वतन, तुम्हें अपनी बीवी चाहिए। फरीदा मेरी बीवी नहीं है, फिर भी वो मेरी जिम्मेदारी है। बता वो कहाँ है? इसे अब तुम कभी नहीं देख सकोगे। हाँ, अगर मेरा साथ देने पर तैयार हो जाओ तो पता बता दूंगा। कमीने, ये कहते हुए मैंने इसका गिरेबान पकड़ लिया। तूने अपने आप को फंसाया है, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इसने मेरा हाथ झटकते हुए कहा, खबरदार, अगर ऐसी भूल की तो गोलियां छेद कर रख दूंगा। अपने पीछे भी देख ले, 5-5 पिस्तौल की नाली उठी हुई हैं। मैंने मुड़कर जायजा लिया। मेरे इर्द गिर्द 5 नौजवान खड़े थे जो मुझे तेज नजरों से घूर रहे थे। हर एक का दायां हाथ कोट की जेब में था और हर जेब फूली दिखाई दे रही थी। मुझे समझने में देर नहीं लगी कि हर एक ने जेब में पिस्तौल छुपा रखे हैं। मुझे अपनी जान की परवाह नहीं है। तुम्हें हर हाल में फरीदा का पता बताना होगा। मैंने बेखौफी का मुजाहिरा किया। तो सुन लो, वो भारत पहुंचा दी गई है। इस वक्त वो कोलकाता में बैठी होगी। कोलकाता चांद पर नहीं है। मैं इसे वहां से छुड़ा लाऊंगा, लेकिन तुम्हें किसी हालत में नहीं छोड़ने वाला। मैं तो खुद तुम्हें लेने आया हूँ। ये कहते हुए इसने कदम आगे बढ़ा दिया। हाथ है शिकार को मैं कैसे छोड़ देता। फौरन मेरा दाहिना पैर घूम गया। मेरे जूते की नोक इसकी पिंडली से टकराई। वो चीख कर उलट गया। इसके गुर्गों ने पिस्तौल निकाले ही थे कि पिच्ची ने एक दूसरे पर धक्का दे दिया। दोनों आपस में उलझ कर गिर पड़े, लेकिन तीसरे ने गोली चला दी। समाज चिकन धमाका गूंजा और मुझे अपनी पिंडली में दहकता हुआ अंगारा धंसता महसूस हुआ। एक ही लम्हे में एक पैर में 2 गोलियां धंसती नजर आईं। मुझे अपना पैर बेकार होता हुआ महसूस हुआ। मुझे जख्मी देकर पिच्ची घबरा गया और कुनाई सनियाल को मौका मिल गया। वो मुझे उठाकर ले जाने की कोशिश कर रहा था कि लोग दौड़ पड़े। वो सब इस्लामपुर रोड की जानिब फरार हो गए। भरी पूरी सड़क पर किसी को गोली मार देना मामूली बात नहीं थी। देखते ही देखते लोग इकट्ठे हो गए। बढ़ती
ہوئی بھیڑ دیکھ کر میں بھی گھبرا گیا۔ مجھے آنے والے وقت کا خوف ستانے لگا۔ پولیس خواہ کی پوچھ گچھ کر کے میرا وقت برباد کرتی، اسی ڈر سے میں نے پچی سے کہا، دوست مجھے سہارا دو، یہاں سے جتنی جلدی ہو سکے بھاگ چلو۔ پچی نے ایک موٹر سائیکل رکشہ روکا اور مجھے بٹھا کر اسلام پور روڈ کی جانب چل پڑا۔ مجھ پر غشی طاری ہو رہی تھی۔ میں نے نکاہت بھری آواز میں کہا، مجھے میڈ فورڈ اسپتال لے چلو، وہاں ڈاکٹر صفدر روان ہوگا، اس سے کہنا میرا آپریشن خفیہ طریقے پر کرے، پولیس کیس نہیں بننا چاہیے، آپ خود ہی کہہ دیجئے۔ نہیں دوست، میری آنکھیں بند ہو رہی ہیں، ڈاکٹر صفدر کا مکان اسپتال کی پشت پر ہے، وہیں لے جانا۔ کچھ ہی دیر میں میرے حواس کے چراغوں کا تیل ختم ہو گیا، آنکھوں کے سامنے اندھیرے کی چادر تن گئی۔ پتہ نہیں مجھے کتنی دیر بعد ہو، جب آنکھ کھلی تو فجر کا وقت تھا۔ مؤذن کی آواز خدا کے حضور جھک جانے کی دعوت دے رہی تھی۔ میں نے فوراً بستر چھوڑ دیا۔ زمین پر پیر رکھتے ہی پنڈلی میں درد کی تیز لہر اٹھی۔ میں نے سختی سے دانت بھینچ کر درد کو جھیلا اور لنگڑاتا ہوا واش بیسن تک پہنچا، وضو کر کے خدا کے حضور جھک گیا۔ نماز سے فارغ ہو کر مڑا ہی تھا کہ میری نظر ڈاکٹر صفدر پر پڑی۔ اسے دیکھتے ہی میں نے سلام کر کے ہاتھ اٹھا دیا۔ السلام کا جواب دیتے ہوئے اس نے مسکرا کر کہا، واقعی تم انسان نہیں ہو، جن ہو، اتنے بڑے آپریشن کو فیس کرنا آسان نہیں، مجھے تو تمہاری قوت ارادی پر حیرت ہے، میڈیکل سائنس کے لیے عجوبہ ہو تم۔ ران میں پھنسی ہوئی گولی کئی دن پرانی تھی، کب لگی تھی؟ 4-5 دن پہلے چٹاگانگ میں لگی تھی۔ او مائی گاڈ، وہاں سے کیسے آئے؟ بس کے ذریعے۔ واقعی تم انسان نہیں، اتنا بڑا زخم، پھر آپریشن، اور ابھی کھڑے ہو کر نماز ادا کر لی۔ نماز تو وقت نزا پر بھی ادا کر لوں گا، سب سے پہلے پرسش نماز کی ہوگی، کیونکہ مسلمان کی سب سے بڑی پہچان یہی ہے۔ بھائی کیوں شرمندہ کر رہے ہو؟ شرمندہ نہیں کر رہا، یاد دلا رہا ہوں، عمل کرو یا نہ کرو تمہاری مرضی، کیونکہ سزا و جزا تمہیں ملے گی، اپنی عمل کی ذمہ دار تم ہو، میں نہیں۔ بھائی میں تو تمہارا زخم دیکھنے آیا تھا، لیکن تم نے تو غذا شروع کر دیا۔ میرا زخم کل تک مندمل ہو جائے گا، لیکن میں آج ہی گھر جانا چاہتا ہوں۔ جیسی تمہاری مرضی، میں تمہیں روکوں گا نہیں، کیونکہ تمہیں سب کی نظروں سے چھپائے رکھے ہوئے ہوں۔ اسی دن دوپہر میں حقہ اپنے گرگوں کے ساتھ ملنے آیا۔ جب میں نے کہا کہ میں جا رہا ہوں تو وہ اچھل پڑا۔ خان صاحب یہ آپ کیا کہتے ہیں؟ کل گولی لگی اور آج اسپتال سے چھٹی لے رہے ہیں؟ میاں ایک گولی کئی دن پہلے کی بھی پھنسی ہوئی تھی، وہ بھی کل نکالی گئی ہے، پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ گھر جائیں گے؟ ہاں، یہاں ٹھہرنا خطرناک ہے، پولیس کو بھنک پڑ گئی تو بیچارہ صفدر پھنس جائے گا۔ چلیے میں لے چلتا ہوں۔ حقہ نے حالات کی نزاکت کا احساس کرتے ہوئے کہا۔ وہ جیپ میں آیا تھا، اس کے ساتھ ہی میں گھر تک آیا۔ اندر داخل ہوتے ہی میرے ذہن کو خوشگوار جھٹکا لگا۔ آنگن میں فریدہ بیٹھی چاول چن رہی تھی۔ مجھے دیکھتے اس نے چاول کی سینی ایک جانب رکھ دی اور گھبرائے ہوئے انداز میں سہارا دینے دوڑی۔ آپ لنگڑا کیوں رہے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ گولی لگی ہے، لیکن تم کب آئی؟ آج ہی۔ میں نے کنائی اور اس کے ایک ساتھی کو گولی مار دی ہے۔ مجھے ان لوگوں نے کھیل گاؤں کے ایک گھر میں قید رکھا تھا، کولکتہ لے جانے کی تیاری کر رہے تھے کہ مجھے موقع مل گیا اور میں نے اس کی پستول سے ہی گولی مار دی۔ اس کے ایک ساتھی نے راستہ روکنا چاہا تو اس پر بھی فائر کر دیا، کہیں پولیس کیس نہ بچ جائے۔ مجھے فکر نہیں ہے، ان لوگوں نے بھی مجھے بڑی اذیت دی ہے، میرا بس چلتا تو ان سب کی بوٹی بوٹی کر دیتی۔ خیر جو ہوا اسے بھول جاؤ، اگر فردوس کے پاس جانا چاہتی ہو تو پہنچا دوں گا، کچھ دن وہاں رہو گی تو دل کا بوجھ اتر جائے گا۔ نہیں میں کہیں نہیں جاؤں گی، اس نے جواب دیا۔ ارے مجھے خیال ہی نہیں رہا، میں نے چونک کر کہا۔ باہر حقہ اور اس کے ساتھی کھڑے ہیں۔ میں فوراً باہر نکلا، لیکن وہ لوگ نظر نہ آئے، مجھے اتار کر لوٹ گئے تھے۔ انہیں غائب پا کر میں واپس آیا اور اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گیا۔ اگلے دن میری خوشی کا ٹھکانہ نہیں تھا۔ فردوس کا خط آیا، اس نے ٹوٹے پھوٹے اردو رسم الخط میں لکھا تھا کہ میں ایک پیاری سی بچی کا باپ بن گیا ہوں۔ اس بچے کا نام علی شیر چچا نے میرے نام کی مناسبت سے ذوالفقار رکھا ہے۔ میں زیغم اور وہ ذوالفقار دونوں کے معنی ایک ہیں۔ میں نے دل سے دعا دی، اے خداوند کریم اسے بھی محب وطن بنانا۔ بچے کو دیکھنے کے لیے میرا دل تڑپ اٹھا تھا۔ میں نے پھر دل سے دعا کی کہ میرا زخم جلد سے جلد بھر جائے تاکہ میں اپنے بچے کو ایک نظر دیکھ سکوں، لیکن دوپہر کو جب اخبار دیکھا تو میرا سکون درہم برہم ہو گیا۔ اخبار میں خبر چھپی تھی کہ مشہور سماجی کارکن پروفیسر کنائی سنیال کو ایک عورت نے گولی مار دی، لیکن وہ جانبر ہو گئے۔ گولی دل کے مقام سے 2 انچ کی دوری پر اٹک گئی تھی۔ پروفیسر نے اپنے بیان میں بتایا ہے کہ اس عورت کو زغم آبدی نامی ایک میوہ فروش نے بھیجا تھا، جس سے اس کی نظریاتی کشمکش چل رہی تھی۔ پولیس اس میوہ فروش کو تلاش کر رہی ہے۔ خبر پڑھ کر میری امیدوں پر پانی پھر گیا۔ اگر میں ڈھاکہ سے نکل جاتا تو سب یہی سمجھتے کہ میں واقعی مجرم ہوں۔ مجھے مردانہ وار مقابلہ کرنا تھا۔ کافی سوچ بچار کے بعد میں ستھورا پور تھانے کے دروغہ کے پاس پہنچ گیا۔ حقہ کے غنڈوں کو شکست دینے کی وجہ سے وہ میرا گرویدہ ہو گیا تھا۔ میں نے اسے پوری کہانی سنا دی۔ اس نے مشورہ دیا کہ ایس پی صاحب سے مل لوں۔ اسی نے ایس پی صاحب سے ملاقات بھی کروا دی۔ میری اطلاع پر وہ دنگ رہ گئے۔ انہوں نے کہا میں تحقیقات کراؤں گا،
اگر آپ کی اطلاع صحیح ثابت ہوئی تو آپ کو انعام بھی ملے گا، لیکن جب تک میں مطمئن نہیں ہو جاتا آپ شہر سے باہر نہیں جائیں گے۔ مجھے پتا تھا کنائی سنیال کچی گولیاں نہیں کھیلتا، اس پر جرم ثابت کرنا ناممکن ہے۔ میں یہ بھی سوچ کر دل کو تسلی دے لی کہ امید پر دنیا قائم ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میری پریشانیاں بڑھنے لگیں۔ ایس پی صاحب کی جانب سے کوئی جواب نہیں آیا۔ ہر روز دکان پر جاتے وقت سوچتا آج ضرور پولیس گرفتار کر لے گی۔ ایک روز میں دکان پر جا رہا تھا کہ کسی نے آواز دی، خان بھائی۔ میں نے مڑ کر دیکھا، نواخالی میں جس شخص کی میں نے جان بچائی تھی وہ چلا آ رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہی میں نے پوچھا، کہو بھائی شفیق، کیا خبر ہے، کہاں تھے؟ ڈھاکہ ہی تھا، آپ اپنی سنائیے۔ بس کسی طرح گزر رہی ہے۔ خان بھائی، آپ نے میری زندگی بچا کر مجھ پر جو احسان کیا ہے اسے میں بھول نہیں سکتا، اس لیے ایک پیشکش کر رہا ہوں۔ کیسی پیشکش؟ چلیے کہیں بیٹھتے ہیں، آرام سے بتاؤں گا۔ وہ سامنے ہی میری دکان ہے، وہیں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں۔ دکان میں پہنچ کر اس نے کہا، خان بھائی اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو کروڑ پتی بنا سکتا ہوں۔ کیسے؟ 2 ماہ پہلے ہم نے ڈاکہ ڈالا تھا، اس میں آپ کو حصے دار بنا کر۔ اتنی بڑی رقم تو بینک لوٹنے سے بھی ہاتھ نہیں آتی، تم نے کہاں ہاتھ صاف کر لیا؟ بینک پر ہی ہاتھ صاف کیا ہے، لیکن کرنسی نوٹ نہیں لوٹے۔ پھر کیا لوٹا؟ ہم نے سفید کاغذ لوٹا ہے، اس نے کہا۔ سفید کاغذ؟ ہاں، لیکن وہی کاغذ ہم سب کو کروڑ پتی بنا دے گا۔ لوٹتے وقت ہم 5 تھے، ایک پولیس کی گولی کا نشانہ بن گیا، اس کی جگہ آپ کو لے لیتے ہیں۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اتنا قیمتی کاغذ کون سا ہے جو 5 آدمیوں کو کروڑ پتی بنا دے گا۔ میں نے الجھن کو رفع کرنے کے لیے پوچھا، کیا اس کاغذ پر کسی خزانے کا نقشہ؟ نہیں، وہ کاغذ ہی خزانہ ہے۔ کھل کر بتاؤ، تب ہی میں تمہارا ساتھ دے سکوں گا۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔